الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. मुसलमानों, खुदा की शान बाकी है। नगबराए मुसलमानों, अल्लाह की शान बाकी है। अभी इस्लाम जिंदा है, अभी कुरान बाकी है। अभी इस्लाम जिंदा है, मोहम्मद पे जो उतरा है वही कुरान बाकी है। क्यों न मुमताज इस्लाम दुनिया भर की दीनों में, वहां मजहब किताबों में, यहाँ कुरान सीनों में। रोमन को लीजिए दरजे हालात की खूनी मंजर से जिस हाल में जीना मुश्किल है उस हाल में जीना लाजिम है। मुहतरम मुसलमानों, मंसरम ना वगैना दुनिया ना पाकिस्तान ना बल्कि पूरा आलम इस्लाम परूडनो चौकुने मंदिरात ने अल्लाह एहतजाज किया था। चशीदन चाहदा ईसायानो ईसाई मिल गए पाए कि ईसाई या इराकी हर सोचने या गुस्ताख या रजील या कमबख्त इंसान जमन सासो दमजबी असासी मरकजी रूहानी किताब गुस्ताखी पदा से अंदाज करेगा। चुकल आम दमेदिया में तमाम दुनिया मुसलमानों ने थे चली घर खड़े में चकोतासु की जोरी मुस्तासु मजली ईमानी किताब दासूजू बदी गोस्ताखी को तासु बदे रत्नामे लखे मिल यह देर तायो चतासु किताबी ने खतरी तासु माहिरी किताब दा तासु माहिरी किताब ने लिखी आए तासु ने मुसलमानों ने तारीख में कतले बदर मैदान वल की देशो बगल मैदान बतुरुश लंगास्ता शरीरना बगल मैदान स्तासु यारदे बकुरान दया आयतना मुसलम कज़ाब ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. في القرآن سنة كل شيء زماني القرآن دیا آیتنا انکار شے زمانی میدان کرم شے أكبر الساعة مسلمان أبي جان تطريقي کے خانا أنا اختل جان نظامة پوشے لا ساتا من انتظار دور من تنظيم دور من تقاضى دور لكن الحمد لله من تنظيم من مسلمان من جميع قرآن تعليمات إن شاء الله العزيز من جديد الشيخين استانا بدل بحر بغير من دخل إن شاء الله إن شاء الله يا مسلمين تاشي الدنيا بخبر الدنيا تاشي ميديا غيره تاشي ميديا بالاسلامي غير مسلم الكهنية الواحدة اسلام تاشي دا بدشن جرباكو بدشن جرباك بشكل في خلق تاشكي مدشن بدشن جرباك بشكل في تاشكي دعوانا هذا اسلام تاشي تبعيج وري لا ساتر من اسلام نقيجي من اسلام من يهودين تا اسلام ترال تاشي انتخاب پسندي تاشي تشد جلدي تاشي من اخلاق تاشي من كردار راشي اسلام دارا كل ما آمن بالله وملائكته ورسله نسبت نمبر عيسى عليه السلام نلو دانا كتاب انجيل نلو دانا عيسى عليه السلام نلو دانا كتاب تورات نلو دانا في عدم احترام تحتل امام حسين نلو زمانه فقار دولا تدبين خونيشي تاشي بلاي مشر کی بندے کرنا خوشی نکالے تاسو بلاي کتاب کا استعفی نکالے تاسو ورس دیکھنے
ताशु जीन प्रोफालो ताशु तारात प्रोफालो और बैन अक़वामी खिदमत ज़मानी कमीशन के मुखरर रसूल ने ताशु के बोले ताशु पे चलेना है इंशाअल्लाह अज़ीम मन तदवाए मन कुरान पर प्यार बने इंशाअल्लाह नारे तकबीर कुरान पर जान भी कुर्बान है जान भी कुर्बान है कुरान पर जान भी कुर्बान है जान भी कुर्बान है नारे तकबीर ज़मीन तारीख वगैरह मुसलमान पर तख्तादार मान लेना ईसाई बादशाह मुसलमान मुस्लिम लोग के बारे यहाँ क्यों लड़े अभी जमीना जमीन तस्वीर को हमें तर्जुमानी में खड़ा नहीं तो इस्लाम मान लो कुरान मान लो जो तख्तादार तरह गलेमा जमीन ये जान ले जमीन जज्बत आगा जमीन मानी गैरत डाले जमीन ना जमीन ये सब छाने आगे से कम लेने को कुरान बता रहे इस्लाम बता रहे गुरु इब्राहिम ये सहाबी का ये दुश्मन है ये ताप का दाना राज़ निस्ताप ज़माने मोहम्मद मुस्तफा तख्तादा तस्दीक ज़ालिमा ये ज़ुबान में बर्दाश्त कर चीज़ों को बशल आदम मोहम्मद मुस्तफा तख्तादा तस्दीक रसी रोज़ा ज़मीन जज्बात की इंशाअल्लाह कबल जज्बात फरमा मन अदा से इस्तिजाब फरमान को और ये हमारे दिन को साथे दादा पाते हमारे नहीं दादा खानी दली के मजबूर हमारे नहीं दामी ने पाते नहीं जमीन की जमीन नहीं من علم مسلمانية من محمدانية من هرس برداشة فالجانتا فالميطنانتا فالخاندانتا والشهيد برداشة كالزي برداشة ولا سيدين من مسلمانان بخبل خيط من برداشانك بقران تشانك دوستاكنا برداشة وزناريو من پیغام الخطوة لرفتا طول الدنيا توايو جدا تاشدا کوشش کرن چه قرآن ختم شو رنگا ساتے بیت اللہ کے مازت اللہ کرنے ابراہیم عباسی بیت اللہ روزن تاریخ وغیرہ روزہ اللہ نے پیغمبر بس بازم بودی اللہ کرنا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ چه قرآن میں سجایا چه گستاخی کرا جائنا اسلام کی فطرت میں قدرت میں لچک رکھی ہے یہ اتنا ہی ادرگا جتنا کہ دبائیں گے من پارنے من تکیدان بناوگے مسلمان دفارا چدا کے تایمانے داناری کل فرانس کے کل ڈنمارک کے کل سویڈن کے داون کے ابھی تک جو مسلمان پشتے کرا ابھی زمین تبوری کہ زمین جن اسلام خلاف تو زمین جن قرآن خلاف دے من معاذم کل انشاءاللہ قرآن بشری سر لگے الحمدللہ من تمخذ مکہ یوم بنا فکرین قرآن حافظان دے انشاءاللہ دا حافظان بچेगा کل انشاءاللہ انشاءاللہ قرآن سے تعلق بلے انشاءاللہ قرآن سے بلے کل انشاءاللہ اور يختم تشمل ما ان شاء الله من تاسو شکر کرتے انشاءاللہ شعر تجربہ طویل وان يبازي جان في بازي ہے یہ بازی تیہی ہارے ہے درگر سے حافظ نکلے گا ودرگر سے عالم نکلے گا تم کتنے حافظ مارے گے تم کتنے مجاہد مارے گے تم کتنے عالم مارے گے تم کتنے قرآن جلائے گے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین